ولا إله إلا الله المعبود الحق على الدوام، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله المبعوث رحمةً للأنام. ختم الله به الأنبياء فكان مسك الختام، من التزم سنته واهتدى بها استقام، ومن أعرض عنها تخبط في دياجير الظلام. صلى الله على نبينا محمدٍ أزكى صلاةٍ وأتم سلام، ورضي الله عن آله الطيبين الأعلام وصحابته الخيار الكرام، أما بعد. قال الله تبارك وتعالى: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم. قابل احترام علماء اکرام، مہمانان خصوصی، اسلامی بھائیوں اور بزرگوں، پردہ نشین خواتین اسلام، آج مجھے آپ کے سامنے جس موضوع سے متعلق کچھ دیر گفتگو کرنا ہے، وہ موضوع آپ نے سنا صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے حقوق جو ہم میں سے ہر کسی پر عائد ہوتے ہیں، واجب ہوتے ہیں. انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ راوی حدیث ہیں، مسرد احمد کی روایت، اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا: وددت انی لقیت اخوانی فقالوا اولیس نحن اخوانک یا رسول اللہ، فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم: لا، انتم اصحابی و اخوانی الذین آمنوا بی ولم یرونی. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: میری خواہش ہے کہ میں میرے بھائیوں سے ملاقات کروں. صحابہ نے پوچھا: اللہ کے نبی علیہ السلام، کہ ہم سب آپ کے بھائی نہیں ہیں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: نہیں، آپ میرے بھائی نہیں ہیں، بلکہ آپ میرے صحابہ ہیں. میرے بھائیوں سے مراد وہ لوگ ہیں جو مجھ پر ایمان لے آئے اور مجھے انہوں نے نہیں دیکھا ہے، مجھے دیکھنے کا شرف انہیں نصیب نہیں ہوا. میرے بھائیوں، اس حدیث کی بنیاد پر سب سے پہلے میں آپ کے سامنے یہ بتانا چاہتا ہوں، صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے حقوق کو جاننے سے پہلے ایک مسلمان کو چاہیے کہ وہ یہ جان لے کہ صحابہ اکرام کی جماعت سے کون لوگ مراد ہیں، صحابہ کس کو کہا جاتا ہے. جب تک ہم اور آپ صحابہ اکرام کے مفہوم کو نہیں جانیں گے، نہیں سمجھیں گے، صحابہ اکرام کے حقوق کو بھی نہیں سمجھ پائیں گے، اور نہ صحابہ اکرام کے حقوق ہم صحیح معنوں میں ادا کر سکتے ہیں. میرے بھائیو، مسند احمد کی اس روایت کو بنیاد بنا کر اہل علم نے، خاص کر کے حافظ ابن حجر رحمت اللہ علیہ نے، صحابہ اکرام کا مفہوم بتاتے ہوئے کہا: من لقی النبی صلی اللہ علیہ وسلم مؤمنا به ومات علی الاسلام ولو تخلل ذلك ردۃ علی الاصح. حافظ ابن حجر نے کہا کہ جو کوئی شخص، چاہے مرد ہو یا عورت، چاہے انسانوں میں سے ہو یا جنات میں سے ہو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایمان کی حالت میں ملاقات کیا ہو اور اسلام اور ایمان کی حالت میں اس کی موت ہوئی ہو، ایسے لوگوں کو صحابہ کہا جاتا ہے. میرے بھائیو، اس مفہوم کو تھوڑا میں اور واضح انداز میں آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں. میرے بھائیو، صحابہ اکرام کے مفہوم کو سمجھنے کے لیے سب سے پہلی اور بنیادی بات آپ یہ سمجھیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جن لوگوں نے ملاقات کی، چاہے مرد ہو یا عورت، انسانوں میں سے ہو یا جنات میں سے ہو، حالت ایمان میں ملاقات کرنا ضروری ہے، حالت ایمان میں ان کو دیکھنا ضروری ہے. اس کا یہ مطلب ہوا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں وہ کافر جنہوں نے نبی سے ملاقات تو کی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا لیکن حالت ایمان میں نہیں دیکھا، ایسے لوگ صحابہ میں کبھی شمار نہیں ہو سکتے. جیسے ابو لہب، ابو جہل، کفار اور مشرکین کی ایک بڑی تعداد نبی سے تو ملاقات کی لیکن حالت ایمان میں نہیں، بلکہ حالت کفر میں ان کی ملاقات ہوئی ہے، ایسے لوگ صحابہ میں شمار نہیں ہوں گے. دوسری بات، وہ لوگ
جنہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ظاہری طور پر ایمان کی حالت میں ملاقات کیا ہو لیکن دل کے اندر کفر کو چھپائے ہوئے تھے، ایسے لوگ بھی صحابہ میں شمار نہیں ہو سکتے۔ ایسے لوگوں کا شمار منافقین میں کیا گیا، جو لوگ قیامت کے دن جہنم میں سب سے نچلے درجے میں ہوں گے۔ میرے بھائیوں، یہ سب سے پہلی بات کہ حالت ایمان میں ظاہری طور پر بھی باطنی طور پر بھی جس کسی نے نبی سے ملاقات کی ہو، یہ سب سے پہلی بنیاد ہے۔ اور دوسری بنیاد، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایمان کی حالت میں ملاقات کرنے کے بعد ان کی موت بھی جو ہوئی ہو وہ اسلام کی حالت میں ہونا ضروری ہے، ایمان کی حالت میں ہونا ضروری ہے۔ ایسے لوگ جنہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے حالت ایمان میں ملاقات کیا ہو لیکن بعد میں چل کر اسلام سے مرتد ہو گئے، اسلام سے پلٹ گئے اور کفر کی حالت میں موت ہو گئی، ایسے لوگوں کا شمار صحابہ میں نہیں ہو سکتا۔ جیسا کہ عبیداللہ ابن جحش کے بارے میں آتا ہے، ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہ کے سابقہ شوہر تھے، انہوں نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایمان کی حالت میں ملاقات کی، بعد میں چل کر حبشہ کی طرف ہجرت کر کے گئے، وہاں مرتد ہوئے، نصرانی مذہب پر ان کی موت ہوئی۔ یہ اب عبیداللہ ابن جحش کا شمار صحابہ میں نہیں ہوگا کیونکہ ان کی موت حالت کفر میں ہوئی ہے۔ حافظ ابن حجر رحمت اللہ علیہ نے ایک اور وضاحت کی جو یاد رکھنا ضروری ہے صحابہ کے مفہوم کو سمجھنے کے لیے، کہا وَلَوْ تَخَلَّلَتْ ذَلِكَ رِدَّةٌ عَلَى الْأَصَحِ، اگر کوئی بھی شخص حالت اسلام نے نبی سے ملاقات کیا ہو یا دیکھا ہو پھر اس کے بعد کچھ دنوں کے لیے اسلام سے مرتد ہو گیا، کچھ دنوں کے لیے، پھر اس کے بعد اسلام قبول کر لیا، اسلام کی طرف پلٹ آیا اور اسلام کی حالت میں موت ہوئی، ایسے لوگ بھی صحابہ میں شمار کیے جائیں گے۔ جیسا کہ عبداللہ ابن ابی سرح کے بارے میں آتا ہے، پیارے نبی سے ایمان کی حالت میں ملاقات کی، بعد میں کچھ دنوں کے لیے اسلام سے مرتد ہو گئے، پھر فتح مکہ کے موقع پر مشربہ اسلام ہوئے اور اسلام کی حالت میں ان کی موت ہوئی، اگرچہ کہ تھوڑے دنوں کے لیے مرتد ہوئے تھے لیکن اسلام قبول کیا، اسلام کی حالت میں ان کی موت ہوئی۔ ایسے لوگ بھی صحابہ میں شمار کیے جاتے ہیں۔ اشعث بن قیس رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں آتا ہے، پیارے نبی سے ایمان کی حالت میں ملاقات کیے پھر مرتد ہوئے، ابو بکر الصدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے دور خلافت میں مشربہ اسلام ہوئے، اسلام کی حالت میں ان کی موت ہوئی، اگرچہ کہ وہ بھی کچھ مدت کے لیے اسلام سے مرتد ہو گئے تھے لیکن بعد میں ایمان لائے پھر اور اسی اسلام کی حالت میں ان کی موت ہوئی۔ میرے بھائیوں، خلاصہ یہ ہے کہ ہر وہ شخص، چاہے مرد ہو یا عورت، انسانوں میں سے ہو یا جنات میں سے ہو، حالت ایمان میں نبی سے ملاقات کیا ہو یا جاگنے کی حالت میں نبی کو دیکھا ہو اور اسلام کی حالت میں اس کی موت ہوئی ہو، ایسے لوگوں کو صحابہ کہا جاتا ہے۔ میرے بھائیوں، اب جو حقوق میں آپ کے سامنے ذکر کرنے جا رہا ہوں جو ہر مسلمان پر عائد ہوتے ہیں، یہ حقوق صرف انہی جماعت کے لیے خاص ہیں جن کی تفصیل میں نے ابھی آپ کے سامنے ذکر کی۔ میرے بھائیو، انبیاء کے بعد قیامت تک جو بھی مسلمان آئیں گے سارے مسلمانوں کے لیے یہ حقوق نہیں ہیں۔ جو حقوق آپ کے سامنے ابھی بیان کیے جائیں گے یہ صرف صحابہ کرام کے حقوق ہوں گے جن کی تفصیل میں نے ابھی آپ کے سامنے ذکر کی ہے۔ میرے بھائیو، صحابہ کرام کے حقوق کو جاننا، پہچاننا، یہ ہر مسلمان مرد و عورت کی ذمہ داری ہے، صرف بڑوں کی ذمہ داری نہیں بلکہ ہر مسلمان مرد و عورت کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ صحابہ کرام کے حقوق کو جانے اور اپنے بچوں کی تربیت بھی صحابہ کرام کے حقوق کی بنیاد پر کرے۔ بچوں کو جہاں وہ عقیدے کی تربیت کرتا ہے، اسلام کی تربیت کرتا ہے، آداب کی تربیت وہ دیتا ہے، بالکل اسی طرح ایک والدین کی ذمہ داری ہے کہ وہ صحابہ کرام کے حقوق کا سبق پڑھائیں، صحابہ کرام کے حقوق کی جانکاری دے تاکہ آگے چل کر صحابہ کرام کے حقوق کو ہم اور آپ کے بچے صحیح معنوں میں ادا کر سکیں۔ میرے بھائیوں، یہ موضوع کیوں اہم ہے، کیوں امپورٹنٹ ہے یہ موضوع؟ سب سے پہلی بات، اس کا تعلق عقیدے سے ہے۔ ایک مسلمان کی عقیدے سے میرے بھائیو صحابہ اکرام کا معاملہ، صحابہ اکرام کا مسئلہ عام مسئلہ نہیں ہے، یہ ہم اور آپ سے جڑے ہوئے عقیدے سے تعلق رکھنے والا مسئلہ ہے۔ میرے بھائیو، میں آپ کو یہ بات بتانا چاہتا ہوں کہ اگر کوئی مسلمان عقیدے کے معاملے میں سچا ہو، عبادت کے معاملے میں سچا ہو، لیکن اس کے دل و دماغ کے اندر
صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے بارے میں ذرا برابر بھی غلط عقیدہ ہو، غلط سوچ ہو، غلط بیانی ہو، ایسے آدمی کا عقیدہ کبھی صحیح نہیں ہو سکتا۔ اور آپ کو معلوم ہے کہ انسان کا عقیدہ اگر درست ہو اس کے اعمال درست قرار پائیں گے، ایک مسلمان کا عقیدہ صحیح ہو اسی کی بنیاد پر اس کی دنیا اور آخرت کی کامیابی ہوگی۔ عقیدے کے بغیر ایک مسلمان کا نہ دین کامل ہو سکتا ہے نہ دنیا اور آخرت کی کامیابی اس کے حصے میں آ سکتی ہے۔ یہ موضوع معمولی مسئلہ، یہ معمولی موضوع نہیں ہے، یہ عقیدے کا موضوع ہے۔ اور دوسری بات میرے بھائیو، آج بلکہ نبی حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب شہید کیا گیا اس کے بعد یہ امت مختلف قسم کے فرقوں میں بڑھ گئی، گمراہیوں کا شکار ہوئی۔ فرق جو ہے قدریہ کا فرقہ وجود میں آیا، معتزلہ کا فرقہ وجود میں آیا، مرجیہ کا فرقہ وجود میں آیا، خوارج کا فرقہ وجود میں آیا، اور بہت سارے اشاعرہ اور ماتریدیہ اس قسم کے فرقے وجود میں آئے، اور آج بھی بہت سارے فرقے وجود میں آئے ہیں۔ یہ فرقے کتاب و سنت سے ہٹے ہوئے فرقے ہیں۔ کیا وجہ ہے؟ سب سے بنیادی وجہ یہ ہے، صحابہ اکرام کے حق کو انہوں نے نہیں سمجھا، صحابہ اکرام کے حق کو انہوں نے نہیں جانا، کہ جس کے نتیجے میں یہ فرقے صراط مستقیم سے منحرف ہوئے اور گمراہ فرقے شمار ہوئے، مسلمان ہونے کے بعد بھی کتاب و سنت کی صحیح تعلیمات سے منحرف ہیں۔ اس کی وجہ صحابہ اکرام کے حقوق کو نہ جاننا ہے۔ آج بھی اگر کوئی مسلمان مرد و عورت صحابہ اکرام کے حقوق کو نہیں جانے گا، وہ کتاب و سنت کے صحیح راستے پہ کبھی صحیح برقرار نہیں رہ سکتا، اس کے اندر گمراہی آنا ضروری ہے۔ اگر وہ صحابہ اکرام کے حقوق کو نہیں جانے گا، ان کے طریقے کی اتباع کو نہیں سمجھے گا۔ اس حیثیت سے میرے بھائیوں، یہ موضوع بہت اہم موضوع ہے، میں ایک ایک کر کے جتنا وقت مجھے ملا ہے آپ کے سامنے صحابہ اکرام کے حقوق کو بیان کرتا چلوں۔ سب سے پہلا حق امت مسلمہ پر صحابہ اکرام کا جو عائد ہوتا ہے وہ یہ، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے حق میں جو فضیلتیں بتائی ہیں، جو مقام اور مرتبہ ان کا بتایا، ان فضیلتوں کا اعتراف انسان اپنے دل سے کرے، ان فضیلتوں کا، ان مقام اور مرتبے کا اعتراف آدمی اپنی زبان سے کرے، اور اس کو سچا مانے، اس پر عقیدہ لائے، اس بات پر عقیدہ رکھے، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام کے حق میں جو فضیلتیں بتائی ہیں، جو مقام اور مرتبہ بتایا ہے، وہ برحق ہے۔ صحابہ اکرام کی جماعت ان فضیلتوں کی حقدار ہے، اس بات کا اعتراف ایک مسلمان کو اس کے دل سے بھی ہونا چاہیے، اس کی زبان سے بھی ہونا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالی نے صحابہ اکرام کا مقام بتاتے ہوئے فرمایا، والسابقون الاولون من المهاجرین والانصار والذین اتبعوهم باحسان رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ صحابہ جو شروع شروع میں اسلام لے آئے، چاہے وہ مہاجرین میں سے ہو یا انصار میں سے ہو، اور وہ لوگ جو قیامت تک ان کے منہج کی پیروی کریں گے، ان کے طریقے پر چلیں گے، ایسے لوگوں سے اللہ تعالیٰ راضی ہو گیا، وہ اس سے راضی ہو گئے، اللہ تعالیٰ ان کے لیے قیامت کے دن جنتیں تیار کر کے رکھا ہے جس کے نیچے سے نہریں جاری ہوں گی، جس جنتوں میں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، اور یہ بہت بڑی کامیابی ہے۔ اس آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے صحابہ اکرام کا جو مقام بتایا وہ سمجھنے کی ضرورت ہے، وہ یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سارے صحابہ سے ہمیشہ کے لیے راضی ہو گیا، سارے صحابہ سے اللہ تعالیٰ ہمیشہ کے لیے راضی ہو گیا۔ میرے بھائیو، صحابہ اکرام کے بعد قیامت تک آنے والا ایک مسلمان اپنی پوری زندگی بھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت میں گزار دے، تب بھی چل کر وہ اس بات کا عقیدہ یا اس بات کا وہ اعتراف نہیں کر سکتا کہ اللہ مجھ سے راضی ہو گیا۔ یہ صحابہ کی خصوصیت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے سارے صحابہ سے راضی ہو گیا، صرف دنیا میں نہیں، ہمیشہ کے لیے۔ اور دوسرا مقام اللہ نے اس آیت میں یہ بتایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے لیے جنتوں کو تیار کر کے رکھا ہے۔ میرے بھائیوں، اس سے یہ معلوم ہوا کہ صحابہ اکرام کی پوری جماعت جنتی ہے،
یہ ہمارا عقیدہ ہونا چاہیے۔ صحابہ کی جماعت جنتی ہے، صحابہ کے بعد کوئی بھی آدمی کسی بھی کتنا بھی بڑا تقوی اور ایمان کے معیار پر قائم ہو جائے، اس کے حق میں جنت کی گواہی دینا یہ جائز نہیں ہے۔ یہ صرف صحابہ کی خصوصیت ہے کہ صحابہ کرام کے حق میں اللہ تبارک و تعالی نے آسمان سے پروانہ سنایا کہ صحابہ سب کے سب جنتی ہیں۔ وَكُلَّ وَعْدَ اللَّهُ الْحُسْنَى، حافظ ابن حزم رحمت اللہ علیہ نے اس آیت کی روشنی میں کہا کہ یہ آیت اس بات کی دلیل ہے کہ سارے کے سارے صحابہ جنتی ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے لیے جنتیں تیار کر کے رکھا ہے جس کے نیچے سے نہریں جاری ہوں گی، جس میں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے۔ یہ بہت بڑی کامیابی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ انفال میں فرمایا والذین آمنوا وهاجروا والذین آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذین آووا ونصروا اولئک هم المؤمنون حقا، سچے اور پکے مومن انبیاء کے بعد اگر کوئی جماعت ہے تو وہ صحابہ کی جماعت ہے، یہ سچے مومن ہیں، یہ پکے مومن ہیں۔ صحابہ کے بعد کوئی آدمی یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کسی عالم کے بارے میں، کسی مفسر کے بارے میں، کسی علامہ کے بارے میں، کسی ولی کے بارے میں، یہ عقیدہ وہ نہیں رکھ سکتا کہ وہ سچا اور پکا مومن ہے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا معاملہ ہے، دل کی بات اللہ جانتا ہے۔ لیکن صحابہ اکرام کی جماعت کے بارے میں بالیقین یہ ہمارا عقیدہ ہونا چاہیے کہ وہ سچے مومن ہیں، وہ پکے مومن ہیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث مبارکہ میں بڑی بڑی فضیلتیں بتائیں، وقت اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ مختصر فضیلتیں آپ کے سامنے رکھوں، لیکن ایک دو فضیلتیں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ابو سعید خدری کی روایت، لا تسبوا اصحابی فوالذی نفسی بیده لو انفق احدکم مثل احد ذهبا ما بلغ مد احدہم ولا نصیفہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میرے صحابہ کو کچھ بھی برا بھلا مت بولو، اللہ کی قسم اگر تم میں سے کوئی آدمی احد پہاڑ کے برابر اللہ کے راستے میں سونا خرچ کر دے، صحابہ اکرام کے ایک مد سونے خرچ کرنے کے برابر تک نہیں پہنچ سکتا۔ یہ اللہ تبارک و تعالی نے صحابہ اکرام کا مقام بتایا۔ اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری حدیث میں فرمایا کہ انبیاء کے بعد سب سے بہترین جماعت، کتاب و سنت کو سمجھنے کے معاملے میں، کتاب و سنت سے مسائل کو استنباط کرنے کے معاملے میں، کتاب و سنت پر صحیح معنوں میں عمل کرنے کے معاملے میں، اور کتاب و سنت کو لوگوں تک پہنچانے کے معاملے میں سب سے بہترین جماعت اس روئے زمین پر اگر کوئی ہے تو وہ صحابہ کی جماعت ہے۔ خیر الناس قرنی، سب سے بہترین زمانہ میرا زمانہ ہے، صحابہ کا زمانہ ہے۔ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صحابہ کے مقام میں فرمایا، ان اللہ نظر فی قلوب العباد فوجد قلب محمد صلی اللہ علیہ وسلم خیر قلوب العباد۔ عبداللہ ابن مسعود نے کہا، اللہ تعالیٰ نے سارے لوگوں کے دلوں کا جائزہ لیا، سارے لوگوں کے دلوں کا جائزہ لیا، اور لینے کے بعد اللہ تعالیٰ نے یہ پایا کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا دل لوگوں میں سب سے زیادہ بہترین اور پاکیزہ دل ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فاصطفاہ لرسالتہ، اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو رسول بنانے کے لیے چن لیا۔ اس کے بعد عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں، ان اللہ نظر فی قلوب العباد بعد قلب محمد صلی اللہ علیہ وسلم فوجد خیر قلوب اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ اللہ تبارک و تعالی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دل کا جائزہ لینے کے بعد سارے لوگوں کے دلوں کا جائزہ لیا، اللہ نے یہ پایا کہ صحابہ اکرام کی جماعت کے دل انبیاء کے بعد سب سے پاکیزہ دل ہیں۔ میرے بھائیو، یہ اثر ہم اور آپ کو یہ بتاتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جہاں صحابہ کرام کے ظاہر کی گواہی دی کہ وہ ظاہری طور پر سچے مومن ہیں، وہیں اللہ تبارک و تعالی نے ان کے باطن کی بھی گواہی دی ہے کہ ان کا دل پاک و صاف ہے، وہ جو بھی عمل کرتے ہیں اللہ کی رضا کے لیے عمل کرتے ہیں۔ میرے بھائیو، صحابہ کرام کی یہ خصوصیت ہے کہ اللہ تعالی نے ان کے باطن کی گواہی دی ہے کہ ان کا دل بھی پاک و صاف ہے۔ اسی لیے ابن مبارک رحمت اللہ علیہ کی خدمت میں ایک آدمی حاضر ہوا، کہنے لگا کہ عمر بن عبدالعزیز بہتر ہیں یا امیر معاویہ؟ عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ تابعی ہیں اور انہوں نے خلافت راشدہ کی بنیاد پر اپنی خلافت کی، بہت ساری نیکیاں ہیں ان کی، خوبیاں ہیں، بھلائیاں ہیں۔
ایک شخص پوچھتا ہے کہ عمر بن عبدالعزیز بہتر ہے امیر معاویہ؟ امیر معاویہ صحابی رسول ہیں. ابن مبارک رحمہ اللہ نے جواب دیا، اللہ کے بندے، امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کسی غزوے میں شریک ہو اور اس غزوے میں ان کی ناک میں جمنے والی جو دھول ہے اس دھول تک عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ پہنچ نہیں سکتے. ایک مقام پر ابن مبارک نے کہا کہ ایک مسلمان کو نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی عمر دے دی جائے اور وہ پوری عمر پا کر اللہ کی عبادت کرے، اللہ تبارک و تعالیٰ کو منوا لے، ساری زندگی عمر نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی عمر پا کر بھی وہ عبادت کر لے، تب بھی چل کر وہ صحابہ اکرام کے مقام تک کبھی پہنچ نہیں سکتا. میرے بھائیوں، یہ فضیلتیں، یہ مقام اور مرتبہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے صحابہ کو دیا، اس کا اعتراف، اس کا اعتقاد رکھنا یہ ہر مسلمان کا سب سے پہلا اور واجبی حق ہے. دوسرا حق صحابہ اکرام کا یہ ہے کہ ایک مسلمان چاہے مرد ہو یا عورت، اپنے دل سے صحابہ اکرام سے سچی اور پکی محبت رکھے، اپنے دل سے وہ عقیدت رکھے، سچی وہ پکی محبت کرے ان سے، اور اپنے بچوں کو بھی صحابہ اکرام کی محبت کی تربیت سکھلائے. یہ دوسرا سب سے بڑا ہم اور آپ پر حق واجب ہوتا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آیت الایمان حب الانصار و آیت النفاق بغض الانصار. آپ نے فرمایا کہ انصار سے محبت کرنا یہ ایمان کی دلیل ہے، اور انصار سے بغض رکھنا یہ نفاق کی علامت ہے. محترم حضرات، میں آپ کے سامنے یہ بتا رہا تھا محترم حضرات میں آپ کے سامنے یہ بتا رہا تھا کہ ہم اور آپ پر دوسرا حق صحابہ اکرام کا جو ضروری ہوتا ہے وہ یہ کہ ہم اور آپ اپنے دل سے سچی محبت کریں صحابہ اکرام کی جماعت سے، اور اپنے بچوں کو بھی صحابہ اکرام کی محبت کی تربیت سکھلائیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آیت الایمان حب الانصار، ایمان کی سب سے اور بنیادی دلیل یہ ہے کہ صحابہ اکرام سے محبت کی جائے. وآیت النفاق بغض الانصار، اور نفاق کی علامت، نفاق کی دلیل یہ ہے صحابہ اکرام سے بغض رکھا جائے. محترم حضرات، صحابہ اکرام سے محبت کیوں ہونا چاہیے؟ اس لیے ہونا چاہیے کہ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہنے کا، یعنی شرف صحبت ان کو نصیب ہوا، نبی کے ساتھ رہنے کا، ان کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے کا، ان کے ساتھ غزوات کرنے کا، ان کے ساتھ ہجرت کرنے کا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے علم حاصل کرنے کا جو صحابہ اکرام کو شرف صحبت نصیب ہوا، اس کی بنیاد پر صحابہ اکرام سے محبت ہونا چاہیے. میں دوبارہ کہوں، صحابہ اکرام سے محبت ہم کیوں کریں؟ اس لیے کہ صحابہ اکرام کی جماعت اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی شاگرد ہیں، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے اسٹوڈنٹ ہیں، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ رہنے، اٹھنے بیٹھنے اور غزوے کرنے کا ان کو موقع نصیب ہوا، یہ معیار ہے. اس کی بنیاد پر ہم اور آپ کے دل میں صحابہ اکرام کے سلسلے میں محبت ہونا چاہیے. اور دوسرا معیار صحابہ اکرام سے محبت اس لیے بھی ہونا چاہیے کہ انبیاء کے بعد اگر اس روئے زمین پر سچے اولیاء اللہ اگر کوئی ہیں تو وہ صحابہ اکرام کی جماعت ہے. اولیاء اللہ، اللہ کے ولی، جن لوگوں نے ایمان اور تقوی کے تقاضوں کو پورا کیا، یہ صحابہ کی جماعت ہے، وہ اللہ کے ولی ہیں، اس لیے ہم ان سے محبت کریں گے. اور جو لوگ صحابہ اکرام سے اس بنیاد پر محبت کرے، حقیقت میں وہ اللہ کے رسول سے محبت کرتا ہے، حقیقت میں وہ اللہ تعالیٰ سے محبت کرتا ہے. پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، جس نے صحابہ اکرام سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی، جس نے صحابہ اکرام سے بغض رکھا
اس نے مجھ سے بغض رکھا، اور جس نے میرے صحابہ کو ذرا برابر بھی اذیت اور تکلیف پہنچائی اس نے مجھے تکلیف پہنچائی، جس نے مجھے تکلیف پہنچائی اس نے اللہ تبارک و تعالیٰ کو تکلیف پہنچائی، اور جس نے اللہ تبارک و تعالیٰ کو تکلیف پہنچائی اللہ تبارک و تعالیٰ مختلف سزاؤں میں اسے مبتلا کرے گا۔ اسی لیے سلف صالحین اپنے بچوں کو ابو بکر اور عمر کی محبت سکھایا کرتے تھے، صحابہ اکرام کی محبت کا سبق سلف صالحین اپنے بچوں کو سکھایا کرتے تھے۔ امام مالک رحمہ اللہ کہتے ہیں کان السلف الصالح يعلمون اولادهم حب ابی بکر و عمر کما يعلمون السورۃ من القرآن، کہ جس طرح سلف صالحین اپنے بچوں کو قرآن مجید کی ایک آیت جس اہتمام کے ساتھ سکھایا کرتے ہیں بالکل اسی طرح ابو بکر اور عمر سے محبت کرنے کی بھی تعلیم سلف صالحین اپنے بچوں کو دیا کرتے تھے۔ اپنے بچوں کی ایسی تربیت دو کہ صحابہ کرام کی محبت ہمارے بچوں کے دل و دماغ میں بس جائے، اور بڑے ہونے کے بعد یہ سوشل میڈیا میں جو صحابہ کرام کے خلاف بکنے والے، صحابہ کرام کے خلاف گستاخی کرنے والے گستاخی کریں، ہمارا بچہ یہ کہنے پر مجبور ہو جائے کہ تمہارا کچھ نہیں سننا، تم کتنے ہی بڑے کیوں نہ ہو جاؤ تمہارا کچھ نہیں سننا، صحابہ کرام سے محبت ہمارے ایمان کی دلیل ہے، یہ ہمارا بچہ کہنے پر مجبور ہو جائے۔ یہ تعلیم یہ ہر کسی کو دینا، میرے ہر بچے کی تربیت کرنا ضروری ہے۔ میرے بھائیو تیسرا بنیادی حق صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کا یہ بھی ہے کہ ایک مسلمان کو چاہیے کہ جس طریقے سے وہ صحابہ کرام کے سلسلے میں اپنے دل کو پاک و صاف رکھتا ہے بالکل اسی طرح وہ اپنی زبان کو بھی پاک و صاف رکھے، اپنی زبان کو لگام دے، صحابہ کرام کے بارے میں کچھ برا بھلا نہ بولے، کچھ برا بھلا نہ سنے۔ اگر کوئی آدمی کچھ برا بھلا بولتا ہے جان لو کہ وہ اہل بدعت میں سے ہے، اس کا شمار بدعتیوں میں سے، وہ اہل سنت والجماعت سے اس کا تعلق نہیں ہو سکتا، اس کا تعلق اہل حدیث کے منحص سے نہیں ہو سکتا جس کی زبان صحابہ اکرام کے بارے میں غلط جو ہے بولنا شروع کر دے۔ میرے بھائیو یہ زبانوں کی حفاظت کرنا صحابہ اکرام کے سلسلے میں یہ ہمارا بنیادی حق نہیں، ہمارا بنیادی عقیدہ ہونا چاہیے۔ امام علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے عقیدۃ الواسطیہ میں کہا من اصول اہل سنت والجماع سلامت قلوبہم و السنتہم لاصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اہل سنت والجماعت کے بنیادی اصولوں میں سے ہمارے عقیدے میں سے یہ بات ہے کہ ہم اپنی دل کو بھی صحابہ اکرام کے بارے میں پاک و صاف رکھیں، اپنی زبان کو بھی صحابہ اکرام کے بارے میں صاف رکھیں، ہماری زبان ہو صحابہ اکرام کے سلسلے میں استغفار کی زبان ہو، دعا کی زبان ہو، ہماری زبان سے نکلے صحابہ کے بارے میں تو خیر نکلے، تعریف نکلے، اچھائی نکلے، ان کے محاسن کو عام کیا جائے۔ امام طحاوی رحمۃ اللہ علیہ نے عقیدہ طحاویہ میں ہمارا عقیدہ، صرف ہمارا نہیں سارے محدثین کا، سارے مسلمانوں کا، امام ابو حنیفہ کا، امام مالک کا، امام شافعی کا، امام احمد کا، چاروں بڑے بڑے ائمہ کا تذکرہ اس کتاب میں کیا اور کہا کہ سارے مسلمانوں کا، علماء کا اس بات پر اتفاق ہے ولا نذکرہم الا بخیر، ہم ذکر کرتے ہیں صحابہ کے بارے میں تو بھلا ذکر کرتے ہیں، بھلا ذکر کرتے ہیں، ہماری زبان سے کوئی برائی نہیں نکل سکتی اور نہ ہم سننا چاہتے ہیں کسی سے۔ صحابہ اکرام کے بارے میں ایک لفظ ایک مسلمان اگر سنے، برا سنے اور اس کی غیرت نہ جاگے اس کے دین و ایمان کی کمی کی علامت ہے۔ آج سوشل میڈیا کے اندر نام لے کر انجینئر مرزا ہو یا کوئی اور گمراہ آدمی ہو صحابہ اکرام کے بارے میں اگر ذرا بھی برا بولے، میرے بھائیو آج میں اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں جان لو جو صحابہ اکرام کے خلاف برا بولے وہ بدعتی ہے۔ امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ نے بتایا من تنقص احدا من اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم او ابغضہ لحدث کان او ذکر مسائیہ فہو مبتدع حتى يترحم عليهم ويكون قلبه عليهم لهم سليما، یہ اصول ہے، یہ اہل حدیث کا منہج ہے میرے بھائیو، اس کو یاد رکھو۔ امام احمد نے کہا جس کسی نے صحابہ کرام کی گستاخی ذرا برابر بھی کی یا کسی بھی سبب سے اپنے دل کے اندر ذرا برابر بھی صحابہ کرام کے بارے میں بغض رکھا وہ بدعتی ہے۔ وہ کون ہے؟ وہ بدعتی ہے، اور ایک لفظ بھی اگر برا بولے صحابہ کے بارے میں وہ بدعتی ہے۔ کب تک وہ بدعتی رہے گا؟ حتی یترحم علیہم، جب تک کہ وہ صحابہ اکرام سے دل و جان سے راضی نہ ہو جائے۔
دل و جان سے جب تک وہ راضی نہ ہو صحابہ سے وہ جب تک جو ہے اس کا شمار بدعتیوں میں ہوگا۔ میرے بھائیو، صحابہ اکرام سے محبت ہمارے ایمان کی دلیل ہے۔ امام طحاوی نے کیا کہا؟ حبہم دین و ایمان و احسان، بغضہم کفر و نفاق و طغیان۔ صحابہ اکرام سے محبت ایمان کی دلیل ہے، احسان کی دلیل ہے، اور دین کی بنیادی دلیل ہے، اور ان سے بغض رکھنا یہ کفر کی علامت ہے، یہ نفاق کی علامت ہے۔ یہ کتاب اللہ، سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے، احکام سے تجاوز کرنے والی بات ہے۔ میرے بھائیو، صحابہ اکرام کے حقوق میں ایک تیسرا بڑا اہم حق یہ ہے کہ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی اتباع کی جائے، ان کی پیروی کی جائے، ان کے منہج کو اپنایا جائے۔ میں نے شروع میں کہا تھا عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ کی شہادت کے بعد جتنے بھی فرقے اس اسلام میں وجود میں آئے، جو گمراہ فرقے ہیں، اور آج بھی اسلام کے نام پر جتنے بھی فرقے وجود میں آئے ہیں اور وہ صراط مستقیم سے ہٹے ہوئے ہیں، اس کا واحد سبب یہ ہے کہ انہوں نے صحابہ کرام کے طریقے کو چھوڑ دیا، صحابہ کے طریقے کی اتباع انہوں نے نہیں کی۔ اور اللہ اور اس کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بتایا، اگر تم ہر قسم کے فتنوں سے نجات چاہتے ہو، ہر قسم کے گمراہ فرقوں سے نجات چاہتے ہو، ہر قسم کے فتنے سے، چاہے وہ فتنے شہوات کے ہوں یا شبہات کے ہوں، ہر قسم کے فتنوں سے نجات چاہتے ہو، یاد رکھو صحابہ کے طریقے کی پیروی کرو۔ من یعش منکم بعدی فسیر اختلافا کثیرا فعلیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین تمسکوا بها وعدوا علیہا بالنواجذ۔ آپ نے فرمایا کہ میرے اس دنیا سے گزرنے کے بعد بہت سارا اختلاف دیکھو گے، دین کے نام پر اختلاف دیکھو گے، اور میرے اس دنیا سے گزرنے کے بعد ایسا اختلاف دیکھو گے کہ لوگ اسلام کے نام پر وجود میں آئیں گے اور ہر فرقہ یہ کہے گا الحق معنا، حق ہمارے ساتھ ہے، ہماری اتباع کرو۔ کیا کہے گا ہر فرقہ؟ ہر فرقہ یہ کہے گا کہ ہم کتاب اللہ، سنت رسول کی طرف بلا رہے ہیں۔ اور آج کوئی بھی اسلام کے نام پر فرقہ ہے تو ہر فرقہ یہی بولتا ہے، ہماری دعوت کتاب و سنت کی ہے، ہماری دعوت کتاب و سنت کی ہے۔ مسلمانوں، کیسے پتہ چلے گا کہ کس کی دعوت، کس کی تعلیم، کس کی تربیت کتاب و سنت کی صحیح تعلیمات پر ہیں یا نہیں ہیں؟ کیسے پہچانو گے؟ ہر کوئی یہ دعویٰ کرتا ہے کہ میں مسلمان ہوں، ہمارے اسلام کی دعوت۔ پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اصول بتایا، اگر کسی بھی منہج کو اور گمراہ فرقوں اور اہل حق کے درمیان فرق کرنا چاہتے ہو، دیکھو کہ کتاب و سنت کو انہوں نے کیسے سمجھا۔ صحابہ اکرام نے جیسے سمجھا ویسے سمجھا کے نہیں، دیکھو اگر کوئی بھی فرقہ کتاب و سنت کو اپنے خوابوں کی بنیاد پر، اپنے تاویلات کی بنیاد پر اور اپنے عقل کی بنیاد پر سمجھ رہا ہے اور کتاب و سنت کی تفسیر اپنے عقل کی بنیاد پر کر رہا ہے، صحابہ اکرام کے منہج کو چھوڑ کر کر رہا ہے، جان لو کہ وہ گمراہ فرقہ ہے، وہ گمراہ فرقہ ہے۔ اور اہل حق یا سچا فرقہ وہی ہے جس نے کتاب و سنت کو ویسے سمجھا جیسے صحابہ نے سمجھا، ویسے کتاب و سنت کو لیا جیسے صحابہ نے لیا، جیسے صحابہ نے کتاب و سنت پر عمل کر کے دکھایا ویسے عمل کیا، اور جیسے کتاب و سنت کو لوگوں تک صحابہ کے طریقے کے مطابق پیش کیا، یہ فرقہ اہل حق ہے۔ میرے بھائیو، صحابہ اکرام کی پیروی یہ ہر قسم کے گمراہیوں سے نجات کا ذریعہ ہے۔ فعلیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین تمسکوا بها وعدوا علیها بالنواجذ۔ پیارے نبی، اللہ تبارک و تعالی نے دوسری آیت میں فرمایا، ومن یشاقق الرسول من بعد ما تبین له الهدى ویتبع غیر سبیل المؤمنین نولہ ما تولى ونصلہ جہنم۔ جو آدمی اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کرے، اور آگے سنیے، اللہ تعالیٰ نے صرف یہ نہیں کہا کہ اللہ اور اس کے رسول کی جو مخالفت کریں، آگے ایک اور بھی بات کہی، کہا کہ اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت کرے اور جو صحابہ اکرام کے طریقے کو چھوڑ کر کسی اور کے طریقے کو اختیار کر لے،
کیا مطلب کسی اور کے طریقے کو اختیار کرنے کا؟ کتاب و سنت کو سمجھنے کے معاملے میں صحابہ اکرام کے طریقے کو چھوڑ دے، کتاب و سنت پر عمل کرنے کے سلسلے میں صحابہ اکرام کے طریقے کو چھوڑ دے، کتاب و سنت سے مسائل کو لینے کے سلسلے میں صحابہ اکرام کو چھوڑ دے، عمل کرنے کے سلسلے میں صحابہ کو چھوڑ دے، تو کیا ہوگا؟ نولی ما تولا، یہ جملہ یاد رکھیے، اللہ نے کہا ہم ایسے لوگوں کو گمراہی کے راستے پہ لگا دیتے ہیں۔ کون سے راستے پہ؟ گمراہی کے راستے میں۔ صحابہ اکرام کے طریقے کو چھوڑو گے گمراہ ہو کر رہ جاؤ گے، گمراہ ہو کر رہ جاؤ گے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے لوگوں کو قیامت کے دن جہنم میں داخل کرے گا۔ میرے بھائیو، دلیلیں بہت ساری ہیں، دلیلیں بہت ساری ہیں، میں آپ کے سامنے آخری بات بتا کر اپنی بات ختم کر دیتا ہوں۔ حاضرین گرامی، صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین، میں نے کہا یہ جماعت سب سے پاکیزہ جماعت ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی ظاہر کی بھی گواہی دی، ان کی باطن کی بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے گواہی دی ہے، اور سارے کے سارے صحابہ کو اللہ تعالیٰ نے جنتی قرار دیا ہے۔ ہمارا یہ موقف ہے، ہم اہل حدیثوں کا یہ موقف ہے، جو صحابہ اکرام سے محبت کرے اس کا ایمان مکمل ہے، جو صحابہ اکرام سے بغض رکھے اس کا ایمان ادھورا ہے، جو صحابہ اکرام کے بارے میں دلوں کے اندر بغض رکھے، اپنی زبان سے کچھ غلط بول بولے، وہ بدعتی ہے، وہ بدعتی ہے، اس کا اہل حق سے کوئی واسطہ نہیں ہے۔ محترم حضرات، صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے ان حقوق کو یاد رکھیں، اور بھی بہت سارے حقوق ہیں، وقت اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ میں آپ کے سامنے مزید ان کے حقوق کو ذکر کروں، اور آخر میں امام طحاوی رحمۃ اللہ علیہ کا جو لکھا ہوا عقیدہ ہے، جنہوں نے سارے مسلمانوں کا عقیدہ ذکر کیا صحابہ کے بارے میں، وہ میں پڑھ کر اس کا ترجمہ کر کے اپنی بات ختم کر دیتا ہوں۔ امام طحاوی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی مشہور مایا ناز کتاب عقیدے کی، عقیدۃ الطحاویہ میں صحابہ اکرام کا جہاں ذکر آیا، انہوں نے کچھ جملے لکھے ہیں، وہ جملے میرے بھائیوں ہم سب کا عقیدہ ہونا چاہیے۔ کہتے ہیں ونحب اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ونحب اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ونبغض من يبغضهم وبغير الخير يذكرهم ولا نذكرهم الا بخير، حبهم دین و ایمان و احسان، بغضهم کفر و نفاق و طغیان۔ کہتے ہیں کہ ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ ہم سارے کے سارے صحابہ سے دل و جان سے محبت کرتے ہیں، دل سے بھی محبت کرتے ہیں، یہ ہمارا بنیادی عقیدہ ہے۔ اور ہمارا عقیدہ یہ ہے جو صحابہ اکرام کے بارے میں بغض رکھتا ہے ہم اس سے بغض رکھتے ہیں، جو صحابہ کے بارے میں برا بولے وہ ہمارا دشمن ہے، کیوں؟ اللہ اور اس کے رسول کا دشمن ہے۔ جو صحابہ کے بارے میں بغض رکھے، زبان سے غلط بیانی کرے، وہ اللہ اور اس کا رسول کا دشمن ہے، تو ہمارا بھی دشمن ہے، ہم اس سے بغض رکھتے ہیں جو صحابہ کے بارے میں بغض رکھتا ہے۔ وہ بھی غیر الخیر یذکرہم، اور صحابہ اکرام میں ذرا بھی برا بولتا ہے وہ ہمارا ہم اس سلسلے میں بغض رکھتے ہیں، اور کہتے ہیں ولا نذکرہم الا بخیر، ہماری زبان صحابہ کے بارے میں نکلے تو اچھی زبان نکلتی ہے، ہم بھلائی ان کی خوبیاں بیان کرتے ہیں۔ حبہم دین و ایمان و احسان، صحابہ اکرام سے محبت کرنا یہ دین کی دلیل ہے، یہ ہم اور آپ کے ایمان کی دلیل ہے، یہ احسان کی دلیل ہے۔ بغضہم کفر و نفاق و طغیان، ان سے بغض رکھنا یہ کفر کی علامت ہے، یہ نفاق کی علامت ہے، یہ اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت کی علامت ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ رب ذوالجلال ہم تمام لوگوں کو صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے حقوق کو جاننے اور ان حقوق کو ادا کرنے کی اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو صحابہ اکرام کے منہج، ان کے طریقے پر چلنے کی اللہ تعالی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔